بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة. صدق الله العظيم. میری آواز سننے والے ہیں اگر ان تک آ رہی ہے تو وہ عذرائے کرم کمنٹس کے اندر وہ بتا دیں کہ جن جن تک آواز پہنچ رہی ہے، کیونکہ کراچی میں آج ماشاءاللہ ابھی بھی خوب بارش برس رہی ہے، اور آپ جن علاقوں میں رہتے ہیں، جن شہروں میں آپ رہتے ہیں، آپ کے یہاں کیا موسم ہے یہ تو ہمیں نہیں معلوم، بتا دیں گے تو بڑی خوشی ہوگی ہمیں. اللہ تعالیٰ آپ کے یہاں بھی اسی طرح رحمت کی بارش نازل فرمائے. اور آواز آ رہی ہے جن حضرات کو تو وہ کمنٹس کے اندر بتا دیں کہ جی ہمیں آواز پہنچ رہی ہے، دو تین دنوں سے یہ کچھ پرابلم ہو رہی ہے. سب سے پہلے حمد باری تعالیٰ کے چند اشعار اور اس کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے اشعار پیش کروں گا، اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ آپ حضرات سے اجازت چاہوں گا. شاعر نے کہا کہ میں کہوں تم کہو جو نبی نے کہا، یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا. ماشاءاللہ چکزئی صاحب، ماشاءاللہ بڑی پیاری بات ہے کہ اس وقت آپ افطاری کر رہے ہیں، ماشاءاللہ. میں کہوں تم کہو جو نبی نے کہا، یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا. تو توجہ کرنا، شاعر نے کہا اور کیا خوب کہا. میں کہوں تم کہو جو نبی نے کہا، میں کہوں تم کہو جو نبی نے کہا، یا خدا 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 یا خدا. میں کہوں تم کہو جو نبی نے کہا، یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا. جس نے مانا ہے خدا کو اس نے پائے دو جہاں، وہ گے رب کا دو جہاں میں ان سا کوئی ہے کہاں. جس نے مانا ہے خدا کو اس نے پائے دو جہاں، وہ گے رب کا دو جہاں میں ان سا کوئی ہے کہاں. جو بھی مانگو ان سے مانگو یہ ہماری ہے صدا، جو بھی مانگو ان سے مانگو یہ ہماری ہے صدا. یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا. میں کہوں تم کہو جو نبی نے کہا، مصطفیٰ کے گئے صحابہ آئے سب میدان میں، مشرقی بھی ڈر گئے اور باغ سب میدان سے. مصطفیٰ کے ہیں صحابہ ہے ہمارے رہنما، مصطفیٰ کے ہیں صحابہ ہے ہمارے رہنما. یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا، یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا.